ناظرین بریکنگ نیوز دیتے ہیں اس وقت ایوب ٹیچنگ ہاسپٹل ایبٹ آباد میں نشے میں دھت درندہ نما ڈاکٹر کی مبینہ غفلت کی وجہ سے 40 سالہ بچہ ایڑیا رگڑ رگڑ کر دم توڑ گیا آئیں ان کے لواحقین سے بات کرتے ہیں دیکھیے ہم اپنے مریض کو صحیح سلامت صرف سانس نہ لینے اور آنکھیں نہ کھولنے کی معمولی سی تکلیف کی وجہ سے اسپتال لے کر آئے تھے اور ادھر اس درندے نے دیکھتے ہی اس کی چھاتی دبانا شروع کر دی اور اسے غبارہ سمجھ کے اس کے منہ میں ہوا بھرنے لگا اور اسی زیادہ ہوا بھرنے کی وجہ سے اس کی روح اڑ گئی جی ناظرین اب ہم آپ کی بات ڈاکٹر کے روپ میں اس بھیڑیے سے کرواتے ہیں بتائے آپ نے اس کی چھاتی کو کیوں دبایا کیا دشمنی تھی آپ کی اس سے جی میں آپ نے بتانا ہے جواب دیجئے جی میں آپ جواب نہیں دے رہے جواب دیجئے جی میں سی پی یا ناظرین جیسے آپ نے سنا سی پی یو یعنی سینٹرل پروسیسنگ یونٹ یعنی ایک کمپیوٹر سمجھ کر اس شخص نے اس کے ساتھ اپنا گھنونا کھیل کھیلا ہم عوام سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ ایسے ڈاکٹروں کو قرار واقعی سزا دی جائے اور ان کے مارنے میں کوئی کسر نہ چھوڑے کیمرامین عبید جامباز کے ساتھ عامر سرفروش سچ نیوز ایبٹ آباد